بعدها. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. برادران الإسلام، حضرات علماء کرام، اساتذہ عظام اور عزیز طلباء، ہمارے لیے یہ لمحات بہت ہی خوشی اور مسرت کے ہیں کہ آج ہم جامعہ حاضر کے شعبہ تحفیظ القرآن کے 431 طلباء کا ختم قرآن کرنے جا رہے ہیں. بے شک حفظ قرآن ایک بہت بڑی دولت ہے، یہ دولت ہر کسی کو نہیں ملا کرتی، لیکن جن کے ماں باپ نیک ہوتے ہیں، ان کی دلی خواہش ہوتی ہے، ان کی نیک تمنائیں ہوتی ہے کہ میرا نور نظر اللہ کی مقدس کتاب کا حافظ بنے. ان ماں باپ کی اولاد کو اللہ تعالیٰ یہ دولت عظیمہ عطا فرماتے ہیں. اس کے بعد ماں باپ اپنے بچوں کے لیے، اپنے دست جگروں کے لیے اداروں کی تلاش میں رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا ادارہ ملے جہاں میرا بچہ جید حافظ قرآن بنے. چنانچہ دور و دراز سے جامعہ حاضر کا انتخاب ہوتا ہے. شعبہ دینیات جو جامعہ کا ایک موقع اور مضبوط مستحکم شعبہ ہے، اس میں حروف تحجی سے لے کر ختم قرآن تک یہ بچے تجوید کے ساتھ قرآن کو ناظرہ پورا کرتے ہیں، پھر تیسرے سال میں ان کو شعبہ حفظ میں داخلہ ملتا ہے. تو الحمدللہ جو شعبہ تحفیظ القرآن میں اساتذہ کرام کی تعداد 130 اساتذہ کرام شعبہ تحفیظ القرآن میں خدمت کرتے ہیں. صبح فجر کی نماز سے ایک گھنٹہ پہلے دارالقرآن میں قرآنی نغمے شروع ہو جاتے ہیں اور رات کو دیر تک دارالقرآن میں آپ کو قرآن کی آواز ملتی رہتی ہے. ان اساتذہ کرام کی نگرانی میں الحمدللہ بڑی جماعت ہر سال حفظ قرآن سے فارغ ہوتی ہے. الحمدللہ اس امت کے اندر ایسے سینکڑوں ہزاروں حافظ قرآن ہیں تو ہمارے نبی کی نبوت کی حدیث چھوٹے بچے دیں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو مدد دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے مدد دیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. Thank you.
आज का जो प्रोग्राम हुआ है जामिया इस्लामिया इरशादुल मुकल्लबा के शोबे तहफीजुल कुरान के 431 तलबा का खत्म कुरान हुआ। जामिया का शोबे तहफीजुल कुरान के तलबा ज़ाइद है 3000 से, उसमें से हर साल 500 तलबा हाफिज कुरान होते हैं। अभी 431 बच्चे हो चुके हैं और अभी रमज़ान से पहले मज़ीद दूसरे होकर 500 की तादाद जावेद हो जाए। इस प्रोग्राम में बच्चों के वालियों में से बहुत से आए थे और मेहमान में साउथ अफ्रीका के मौलाना हैदर साहब और लंदन से मौलाना मुनव्वर साहब और काफ़ी उलमा इकराम की हाजिरी रही है। अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम बहुत कामयाबी से किनार हुआ और दुआ पर ये इजलास खत्म हो गया।